बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, गुज़िश्ता 3 दिन से एक अहम मुलाकात का तज़किरा था, लेकिन आज ये इंकशाफ हुआ कि उस अहम मुलाकात से पहले भी एक अहम मुलाकात हुई। 2 मुलाकातें हुई। सियासी क़यादत इन दोनों की तरदीद करती रही, लेकिन अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने इन दोनों मुलाकातों की आज तस्दीक कर दी और ये भी कहा कि जी नून लीग की अहम शख्सियत ने मुलाकात की आर्मी चीफ थे। और वो अहम शख्सियत कौन थी? साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर, जो खुद एक जनरल के बेटे हैं और एक अहम वफाकी वजीर के भाई भी हैं। इस अहम मुलाकात में क्या पैगाम पहुंचाया गया, ये भी उन्हें बाबर इफ्तिखार साहब ने बता दिया कि मुलाकात का मरकज और महवर नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज थी। कानूनी मसाइल के हवाले से भी इस मुलाकात पर बात हुई और ये तमाम तर जो खबरें सामने आई, इसको लाने वाले थे जनाब शेख रशीद साहब। शेख रशीद साहब ने हमें ज्वाइन किया है प्रोग्राम के अंदर। मजीद तफसीलात उनसे पूछते हैं। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। शेख साहब, पहली बार आप हरफ राज में शामिल हो रहे हैं। हमारे लिए तो एजाज की बात है, हम आपकी पेशन गोइयों से महरूम ही रहे हैं, लेकिन गुज़िश्ता एक हफ्ते से आपने जो है ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हर शो के अंदर, हर न्यूज़ के अंदर आप ही का चर्चा है। और बिल आखिर जो मुलाकात आज उसकी तस्दीक हो गई, ख्वाजा पाकिस्तान के तर्जुमान ने तस्दीक कर दी। जरा अंदर की बातें जो हुई हैं उसमें जो बाबर इफ्तिखार साहब ने ये कहा है कि जो मुलाकातों में जो हुई है उसमें नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा के मामला ज़ेर गौर थे और आर्मी चीफ ने कानूनी मसाइल के हवाले से कहा कि ये तो मामला आपका अदालतों से ही हल होगा। और क्या क्या बातें हुई शेख साहब, जरा बताइएगा हमारे नाजरीन को। देखें, ये ऐसे ही मुझे सारे इल्जाम लगा रहे हैं कि मैंने कोई ये इन कैमरा मीटिंग नहीं थी, दोनों की दोनों। अच्छा। लोगों की मीटिंग इन कैमरा नहीं होती, अगर होती भी है तो वहाँ कैमरा में होता है और बंदे को पता होता है ये इन कैमरा है। आप ये देखें कि उन्होंने फजलुर रहमान, असदुर रहमान को कहा आर्मी चीफ ने कि आपके बाप ने सदर बनना हो तो असेंबली हलाल है, जब वो हार जाए इलेक्शन तो असेंबली हराम है। और शहबाज शरीफ को उन्होंने कहा कि आप वहां तो बयान देते हैं कि घसीटेंगे रस्से डाल के लड़काने के बाजारों में, और बाद में आपका मुफाद एक हो तो आप एक हो जाते हैं। इस तरह बिल्कुल चलता। आप अपनी सियासत अलहदा करें, मिल के करें, जैसे मर्जी करें, फौज को इसमें न घसीटें। अच्छा शेख साहब, ये पूछना था, ये 4 दिन जो है ये इनके पेट में खबर रुकी कैसे रही? और फिर जो मीडिया जो के लोगों की चारपाई के नीचे घुसा रहता है, तो शेख साहब ने तो ब्रेक की है खबर। आपने तो ब्रेक कर दी थी। ये इतने सारी क्राउड जो है और खास तौर पे ISI मैच जो है उसमें मुलाकात की रुकी कैसे? देखें, मुनासिब नहीं था ये तो। जब इंग्लिश अखबारों ने मेरे ऊपर एक बात की कि जनाब अली, तो मुझसे फिर चैनल ने पूछा, मैंने कहा जी मुलाकात हुई है। अब मैं इस उम्र में ये तो नहीं कह सकता मुलाकात नहीं थी। आज जब मरियम ने ये कहा कि जो भी मिले वो नवाज शरीफ की पार्टी से उसका कोई तल्लक नहीं है, नवाज शरीफ से नहीं पूछा। फिर मैंने कहा कि 2 दफा मुलाकात हुई है। मुलाकातों में तो कई दफा ऐसे होता है कि एक दिन मुलाकातों का तय होता है, एक जिसकी मुलाकात हो रही होती है वो लेट हो जाता है, बंदे को गाड़ी में इंतजार करना पड़ता है। अगर वो मुलाकातें निकालें तो ये सारे, मैं आपके प्रोग्राम में चैलेंज करता हूँ, फजलुर रहमान से लेके बिलावल तक कोई आदमी मुझे चैलेंज करे कि उसकी इस्टेब्लिशमेंट से मुलाकातें नहीं होती, फिर मैं सामने आ जाऊंगा। अच्छा शेख साहब, ये जो इशू है गिलगित बल्तिस्तान का, ये कोई न्यूक्लियर इशू तो नहीं है, ये कोई पर्दे का इशू तो नहीं है कि जिसके ऊपर कोई बात की जाए। ये तो कवर स्टोरी है। असल बेसिकली मकसद क्या था जो बुनियादी तौर, क्योंकि ये कोई छुपाने वाली बात नहीं है कि हम छुप के मिले थे, बड़ा नेशनल सिक्योरिटी का बड़ा बहुत प्लान इसको हो रहा था। कोई भी ऐसा नहीं है जो छुप कर नहीं मिलता, कोई भी ऐसी। देखें, एक एजाज है आर्मी चीफ के साथ मिलना, एक एजाज है कि DG ISI से मिलना। पाकिस्तान के लोग हैं, ये कोई VT पोर्ट टैंक भी उन्होंने जेल में कल निकाल के बता दिया कि ये चीन से आए हैं। अब आप बताएं कि इसमें क्या ऐसी बात है जो इन्होंने उधम मचा दिया सारे चैनलों पे कि शेख रशीद ने नेशनल सिक्योरिटी। ये तो पैदा नहीं हुए थे जब मैं नवाबजादा नसरुल्लाह के साथ कश्मीर कमेटी का हेड था। ये तो पैदा नहीं हुए थे जब मैं नेशनल सिक्योरिटी को, मुझसे ज्यादा बताते हैं, मैं 4 दफा फॉरेन अफेयर कमेटी का मेंबर रहा हूं, मैंने 14 वजारतें की हैं। इस दुनिया में कोई बंदा नहीं है जिसने 14 वजारतें की। फिर बातें ऐसी बच्चों की तरह करते हैं कि जहां ये होगा मैं नहीं जाऊंगा। वो मेरा, मैं अब असेंबली में होता हूँ, वहां नहीं आएगा ये। बातें सारी फजूल बचपन। आप भी तो प्यार किया करें ना शेख साहब, आप भी तो सीधे सीधे तीर मार दे ना सर। अब मैं क्या करूं? अच्छा, एक शेख साहब ने आज कहा था कि जनाब ये मान ले सारी बातें, अगर ना माने तो मजीद ऐसे इंकशाफात हैं, अगर वो मैं सामने ले आऊं तो ये किसी को मुंह दिखाने का काबिल ना रहे। शेख साहब जरा कुछ थोड़ा सा कोई हमारे नाजरीन को भी बता देना, बहुत सारी चीजों सामने। बड़े परले दर्जे के ये झूठे हैं,
اب یونیفارم والے نے کہا تو سب کہہ رہے ہیں شیخ رشید ٹھیک کہہ رہا تھا. ہاں یہ 5 منٹ پہلے تک یہ سب لوگ کہہ رہے تھے شیخ رشید پروپیگنڈا کر رہا ہے. مجھے کیا پڑی ہے جی؟ مجھے چینل نے پوچھا کہ آپ تھے, میں نے کہا تھا. کون کون تھا؟ یہ تھے. اور میں نے یہ خود لوگوں کو بتایا کہ شیریں رحمان نے یہ کہا کہ عمران خان کو بھی یہاں ہونا چاہیے. اس میں کیا بات ہے جی؟ آپ مجھے بتائیں کہ آج 3 دن سے انہوں نے میرا جو ہے فون جو ہے اس کو گھیرے میں لے رکھا ہے کہ جناب اچھا. ایک ملاقات ہوئی, اس میں اعزاز کی بات ہے, کوئی بری بات نہیں. میں ہوں گا تو یہ نہیں آئیں گے. او بابا تم تو ملتے ہو ہفتے کے بعد ملتے ہو. اچھا شیخ صاحب, ایک تو بات وہ ہے جو پارلیمانی رہنماؤں کی ملاقات ہوئی وہ تو گلگت بلتستان کے والے سے ہوئی. یہ جو 2 ملاقاتیں محمد زبیر صاحب کی ہوئی ہیں اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ جی نواز شریف صاحب کا پیغام لے کے یہ وہاں پہ آئے, نواز شریف صاحب کا کون سا ایسا پیغام ہے جو آگے پہنچایا گیا اور آگے سے کیا جواب ملا ان کو؟ اس کے بارے میں تو اندر کی خبر دے دینا ہمیں ذرا. دیکھیں 1 سال سے نواز شریف صاحب اس انتظار میں تھے کہ کوئی ایسا مسئلہ بنے. اس میں لوگ بھی پڑے ہوئے تھے. مریم صاحبہ کا 10 ماہ سے ٹویٹر بند تھا. جب انہوں نے دیکھا کہ عمران خان نے سٹیج بھی یہ کہہ دیا ہے کہ زمین گنبد نہ گنبد گل محمد NRO نہیں ہوگا, جاؤ جو کرنا کر دو. حتیٰ کہ اس نے کہا کہ اگر گورنمنٹ بھی ٹوٹتی ہے ٹوٹ جائے, میں NRO نہیں دوں گا. اس کے بعد ان کے پاس گنجائش نہیں رہی. اب یہ سیاست کھیلنے آ گئے ہیں. فضل الرحمان صاحب کو پہلے ہی یہ شکایت ہے, حالانکہ اسی اسمبلی سے وہ صدر کے امیدوار تھے, ان کی کوئی بات نہیں بن رہی. وہ کہہ رہے ہیں میں نہ کھیلوں گا نہ کھیلنے دوں گا. اصل خطرہ شیعہ سنی فساد کا ہے. وہ اس ملک میں جو تقریریں کر رہے ہیں وہ شیعہ سنی اور ختم نبوت. وہ ختم نبوت تو میں نے روکا, یہ تو ووٹ دے چکے تھے قومی اسمبلی میں ختم نبوت کے خلاف. بالکل ٹھیک. انہوں نے سینٹ میں اختلاف کیا لیکن قومی اسمبلی میں ریکارڈ کہیں, میں ریکارڈ پیش کر سکتا ہوں, انہوں نے ووٹ دیا ختم نبوت کے خلاف. میں نے ان کو تڑی لگائی کہ اگر تم نے جمعے تک واپس نہ لیا تو میں کال دوں گا اسٹرائک اور میں پنڈی سے نکلوں گا. پھر ان گھبراہٹ تاری ہوئی. پھر فضل الرحمان نے میرا آ کے شکریہ ادا کیا کہ ہم آپ کے مشہور ہیں, آپ نے ہمیں گناہ سے بچایا. یہ بس باتیں کچھ کرتے ہیں, کہتے کچھ ہیں. ساری سیاست ٹی وی پہ ہو رہی ہے, اس لیے یہ ٹی وی. اچھا شیخ صاحب, لگتا یہ ہے کہ ہم تو آپ نے بھی کہتے ہیں, لگتا یہ ہے کہ اب نواز شریف صاحب نے واپسی کا ٹکٹ پھاڑ دیا ہے, اپنا گلا سیاسی خود دبا لیا ہے. ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ میرا کام نہیں بن رہا. اب انہوں نے پناہ لینی ہے, سالم لینا ہے لندن میں. پاکستان آنے کی تو انہوں نے گنجائش خود ختم کر دی. نہیں شیخ صاحب دیکھیں نا, لندن تو نیگوسیشن نہیں کرتا ہوتا نا واپسی کے لیے. وہ تو ایک چھوٹے ملک, کوئی ملک, مجھے آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ویسی اسٹیبلشمنٹ کا وقت آ سکتا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ دوبارہ 75 سال کی عمر میں واپس آ جائیں؟ میں تو اب نواز شریف کو کل پرسوں کی تقریر کے بعد اس نے صفحہ پھاڑ لیا, اس کو سمجھ لگ گئی ہے. اب وہ ساری کشتی میں پتھر شہباز شریف کے ڈالنا چاہتا ہے. ہم تو ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں, یہ کوالیفائی نہ رہے. اس کا کیس بھی نہایت سیریس کیس ہے, تو نواز شریف خاندان کو میں سیاست سے آؤٹ دیکھتا ہوں. تو پھر کس کا مستقبل ہے اگر یہ بھی سیاست سے آؤٹ ہے؟ شین میں کون کون ہوگا, میں تو شین کا منتظر ہوں. 4 مہینے میں نے ٹائم کیا ہے, دسمبر جنوری تک یہ پارٹی کا فیصلہ ہو جائے گا. اچھا شیخ صاحب, آخری سوال یہ ہے کہ ابھی ایک سوال اور بھی میں نے کرنا ہے. ایک سوال شیخ صاحب, آپ نے خود ذکر کیا کہ ملاقات کے اندر آلموسٹ, آج بلاول کی بھی پریس کانفرنس تھی, کل سراج الحق صاحب کو بھی ہم نے لیا ہوا تھا, اہم سیکورٹی ایشوز کے اوپر جب تمام پارلیمانی رہنما موجود تھے تو تمام کا اصرار یہ ہے کہ ہر اہم موقع کے اوپر وزیر اعظم صاحب غائب ہوتے ہیں. کیا آپ نے عمران خان صاحب کو نہیں سمجھایا کہ جناب آپ فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیلیں, آپ ان کو سب کو بلائیں, آپ ہمیشہ آپ کی سنتے بھی ہیں, آپ سمجھاتے بھی ہیں, اس معاملے میں عمران خان صاحب کیوں غائب ہیں؟ دیکھیں, جب آرمی چیف اور DG ISI ہوتے ہیں تو بڑی کھل کے باتیں ہوتی ہیں, ہر مکتبہ فکر کی اور ہر مسئلے کی باتیں ہوتے ہیں. اس میں ویسے بھی پرائم منسٹر کا بیٹھنا مناسب نہیں ہے تاکہ لوگ کھل کے بات کریں, ورنہ تو سارے پھر عمران خان کے بارے میں بات کریں. اچھا شکایتیں, گلائے جفائے وفا نما جو. اچھا شیخ صاحب, اصل چیز یہ ہے کہ جو چینجز آ رہی ہیں بہت زیادہ امریکہ اور چین والی جو ہیں, یہ 3-4 مہینے کو, ظاہر بات ہے آپ انٹرنیشنل سینیریو کو بھی دیکھ رہے ہیں اور گلگت بلتستان بھی کسی ایشو کے اندر ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پاکستان میں اگلے 3-4 مہینے کے اندر اس انٹرنیشنل سینیریو میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ 4 نومبر کو امریکہ کا الیکشن کیا ہوتا ہے. امریکہ ابھی سے ہی ٹرمپ جو ہے الزام لگا رہا ہے کہ چین اور روس ملوث ہیں اور جو پوسٹل ووٹنگ ہوگی اس میں دھاندلی ہوگی, یہ امریکہ کہہ رہا ہے. اور اس وقت انڈیا میں جو فوجوں کا فیصلہ یہ تو کیا کہ فوجیں نہیں بڑھائیں گے, لیکن بہت سارا علاقہ چین کے قبضے میں ہے اس وقت انڈیا کا. اور جو ایک آدھی چوٹی کا ویسی وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, وہ فضول باتیں ہیں. اصل ہب ہے گلگت بلتستان سی پیک کا. گلگت بلتستان کے بغیر سی پیک وجود میں ہی نہیں آ سکتا.
ٹھیک تو اس سی پیک کو بہتر اور محفوظ اور مستحکم بنانے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کو پرووینلی صوبے کا حصہ دیا جائے. یہی بات ہے. ٹھیک. اس صورتحال میں سب سے زیادہ تکلیف جو ہے انڈیا کو ہے, کینیڈا کو ہے, امریکہ کو ہے, آسٹریلیا کو ہے, لندن کو ہے. یہ سارے لوگ پاکستان پہ دباؤ ڈال رہے ہیں سی پیک کے خلاف. پاکستان کے پاس اب سی پیک کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے اور ہمیں چین کے ساتھ کھڑے ہونا ہے اس مشکل پر. جی بالکل شیخ صاحب, چین کے ساتھ کھڑے ہونا ہے اور صوبہ بھی بنانا ہے. بیچ میں رہ گیا کشمیر ایشو, اس کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, میں کشمیر کو کشمیری لوگوں نے خود آزاد کرنا ہے اور ان کو سپورٹ. دیکھیں اس وقت چین کی بھی ہے اور پاکستان کی بھی ہے, اردگان کی بھی ہے, لیکن کشمیری اتنا بڑا شہداء کا قبرستان آباد ہو چکا ہے, اب کشمیر کو قیمت پہ نہیں چھوڑیں گے. کوئی بھی دنیا میں کشمیر کو چھوڑ دے, کشمیری اپنے کشمیر کو نہیں چھوڑیں گے. ٹھیک جی, بہت بہت شکریہ. چلیں جی شیخ صاحب, بڑی مہربانی, آپ نے جناب ٹائم دیا اور کچھ اندر کی باتیں ہمارے ساتھ شیئر کی. جی دیکھیں, طویل عرصے سے ہم یہی کہہ رہے تھے کہ بنیادی طور پر یہ جو سینیریو ہے نا, اصل بات ہے گلگت بلتستان کے سی پیک. سی پیک, اور سی پیک میں اگر آپ نے اس پہ جلدی سٹیپس نہ لیے تو یہ ایک ایسا انٹرنیشنل کلیم بن جائے گا باہر جا کے کہ جس کے اوپر وہ کہیں گے کہ ہم ادھر سے نہیں گزرنا چاہتے. آپ دیکھیں لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ چائنا جو ہے وہاں باہر جا کے پہنچ گیا. اس کے اوپر اگر کوئی پولیٹیکل لیڈرشپ کھیلتی ہے تو وہ میرا خیال ہے, مجھے جہاں تک میں اندر کی بات سمجھتا ہوں, کیوں کیا گیا وار, کہ اس معاملے میں ادھر ادھر سے مت ہونا. اگر آپ نے اس کو پولیٹیکل ایشو بنا کے کھیلنے کی کوشش کی تو ہم بڑا غلط کرتے ہیں. ورنہ اصل میں ہوا یہ ہے کہ پوری کی پوری پولیٹیکل لیڈرشپ سے نواز شریف صاحب ڈیسپریٹ ہوئے, اور اس ڈیسپریشن دیکھنا جتنے بھی ایشو انہوں نے سامنے رکھے وہ پاکستان کی سیاست میں کئی دفعہ ڈسکس ہو چکے ہیں. ڈان لیک ڈسکس ہو چکا ہوا ہے. جو بلوچستان کا سینٹ کا الیکشن تھا, اب بلوچستان کا سینٹ زرداری صاحب اس کو کلیم کرتے ہیں کہ میں نے جتوایا. اچھا چلیں, ایک چیز تو سمجھ میں نہیں آتی اس معاملے میں کہ اگر تو نواز شریف اور یہ بقول شیخ صاحب کی بات مان لی جائے کہ جناب ان کی کہانی ختم ہو گئی ہے, یہ مائنس ہو گئے ہیں, ختم نہیں ہوتی تو مسئلہ پھر یہ کہ موجودہ جو وزراء کی ہم بیانات دیکھیں, حکومت کی پریشانی کیوں لاحق ہے؟ میں بتاؤں کہانی ختم. پریشانی بیسیکلی عمران خان صاحب کا جو بچپنا ہے نا. دیکھیں یہ شیخ صاحب نے بڑی عمران خان کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی کہ جی وہ جب ہوتے ہیں تو کھل کے بات ہوتے ہیں, باپ کے پاس وزیر اعظم ہے, سربراہ ہیں. سر عمران خان کا مسئلہ ہے, عمران خان کو یہی چیز خراب کرے گی کہ میں, اور یہ چیز آپ کو پتا ہے بھٹو کو خراب کر گئی تھی. بھٹو نے جب گول میز کانفرنس ہوئی تھی تو بھٹو نے انکار کر دیا تھا جانے سے, اور نے کہا تھا میں نہیں جاؤں گا. اور ہوا یہ کہ شیخ مجیب ادھر اور یہ ادھر, اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر بات ہے گرا پڑ جاتی ہے. صحیح, ساری زندگی اپوزیشن کے ساتھ وہ ایک میز پہ نہیں بیٹھ سکا پھر اس کے بعد صحیح طرح ڈھنگ سے. یہی انہوں نے اختیار کیا. یہ ہوتی ہے بیسیکلی بنیادی پرسنالٹی کا تکبر, یعنی انٹچبل سمجھنا دوسروں کو, شودر سمجھنا لوگوں کو. یہ عمران خان صاحب کے اندر ہے اور یہ عمران خان صاحب کو دور کرنا چاہیے. عمران خان انہی لوگوں کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ اکٹھے تقریریں کرتا ہوتا تھا, جسوں کا تو 2013 کے الیکشن میں بائیکاٹ ہوا ہے, جیسے 2008 کے الیکشن میں پی ڈی ایم اے بنا تھا, اس میں ساتھ تھی پی ڈی ایم. 2008 کے 13 میں تو 2008 کے جب بائیکاٹ ہوا ہے تو کہتا ہے میں ڈچ کرا کے نواز شریف الیکشن لڑنے چلا گیا, تو اس وقت ساتھ تھا, ایک ساتھ چلتا تھا, آگے پیچھے سب کچھ ہوتا. پھر اس کے بعد وہ پیچھے وہ جس وقت تو وہی محمود خان چکزئی, قاضی حسین, سارے نواز شریف نے پھر ڈچ کرا دیا اور پھر الیکشن میں حصہ لے لیا, اور ایک ساتھ. مسئلہ سر یہ کہ آپ پرائم منسٹر کتنے دن رہو گے؟ کل کو خدا نہ خواستہ کو ایسی صورتحال ہو گئی تو آپ واپس اپوزیشن میں کھڑے ہو تو آپ تو اپوزیشن نہیں کر سکو گے, کیونکہ پاکستان میں اپوزیشن اکیلے نہیں ہو سکتی. پاکستان میں کسی بھی, وہ بقول ایک ہمارے دوست, کسی پارٹی میں اتنا تپڑ نہیں ہے. ایک زمانے میں جماعت اسلامی میں ہوتا تھا اکیلی اپوزیشن کرنے کا, وہ بھی ختم ہو گیا. اچھا, ان اللہ و انا الیہ راجعون. اس کی وجہ یہ ہے کہ کمپرومائز کی بات ختم ہوا ہے. اب کہیں جا کے نہیں, ابھی اکیلی اپوزیشن ابھی آل پارٹیز میں نہیں گئے. اب سٹیپ بہتر لیا, لیکن ختم ہو گیا. ایم کیو ایم جی اپنے علاقے کے اندر وہ کر لیتی ہوتی تھی, لیکن وہ بھی پالیٹکس کمپرومائز. اپوزیشن کا رول جو ہے یہ ذوالفقار علی بھٹو کے 77 کے بعد ختم ہو گیا. اور جو ضیاء الحق کا مشہور فکرہ ہے نا کہ میں صرف ایک شکل دکھاؤں تو دم ملاتے ہوئے میرے پیچھے, ایگزیکٹلی یہی ہو. کس پارٹی کو نہیں. مشرف نے جس وقت اب بیٹھ کے بلاول بھٹو دیکھیں پیٹریاٹ بنی, پیٹریاٹ آسمان سے بنی تھی, تمہارے ایم این ایز تھے سارے کا سارے پیپل پارٹی. راؤ سکندر اقبال صاحب بڑے سینئر رہنما, فیصل صالح حیات
कौन कौन नहीं था उसके अंदर पीपल पार्टी का उनका पुराना? आप बताएं, वो 13 बंदे ना बनते तो फुला जमाली की गवर्नमेंट बनती थी? सवाल ही पैदा नहीं होता। और एक वोट स्पाई साहबा का मिला था उसके अंदर, आजम तारक का। तो ये सारे पैट्रियट किसने बने ना भाई? तुम बिके, यानी ये कमाल की, जो दुकान पे माल रख के बिकता है उसको कोई, जो खरीदार बाहर आता है वो उसको कहता है कि तुम खरीदार, भाई तुम बेचने के लिए तैयार, बिकने के लिए तैयार होगा तो बिके होगा। ये है पाकिस्तान की सियासत। और इसमें मेरे ख्याल जुबैर जो है, चूंकि जनरल मोहम्मद उमर, जनरल गुलाम उमर, फिर उसके बाद असद उमर का भाई, फिर जुबैर, फिर उसके बाद गवर्नर की एक बड़ी और तरह की रिलेशनशिप हो जाती है फौज के साथ भी। और कराची का गवर्नर तो और बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कराची शहर इन इटसेल्फ जो है वो 50% फौज का है सारे के सारे, तो उसकी एक नेक्सस रिलेशन। अब वो क्या यही है कि भाई इस इमरान खान साहब के साथ इन्हें कहें थोड़ा सा हाथ वाला। देखिए एक बात तो आपको बताऊंगा, अच्छा, इमरान खान साहब इतनी ताकत के मालिक हैं कि इमरान खान साहब हाथ होला रखें? इमरान साहब, उस्मान साहब एक बताऊं आपको, पाकिस्तान में आपने जो कुछ भी करना है वो इमरान खान के बगैर नहीं कर सकना, क्योंकि सियासी सेटअप आपने उसी की कैबिनेट के अंदर से मंजूर करना है, बेशक गर्दन पे अंगूठा रख के कराएं। जो भी एनआरओ होगा उसी के दस्तों से। लेकिन ये जो चीजें DGISPR की सामने आई हैं उसके अंदर जो नुकात जो डिस्कस हुए हैं, एक तो वो है कि जनाब नवाज शरीफ और मरीम नवाज को जेर बहस लाया गया कि इनको सियासत करने दी जाए, इनको वापस आने दिया जाए या जो कुछ भी है। और साथ ये वो कह रहे हैं कि आर्मी चीफ ने कहा कानूनी मसाइल अदालतों में हल होंगे, कि आपने जो रिलीफ लेना है अदालतों से लें, और सियासी मसाइल जो भी आपने तरमीम करनी है, पार्लियामेंट मौजूद है, नैब का दायरा इख्तियार आपने बढ़ाना है, कम करना है, उसमें जाए। इसका मतलब है कि सारा महवर वही था। नहीं, महवर कौन? नवाज शरीफ साहब की सियासत। अब क्या होगा? तरमीम करनी है, हमने आर्मी चीफ को तक एक्सटेंशन देनी है। हाँ। आपने खुद बड़े वॉलंटरली करनी, हमने थोड़ा कहा था 2 एक्सटेंशन। आपने फैटफ का करना है पास, हमने थोड़ा कहा था करो। आपने चेयरमैन सेनेट का, हमने थोड़ा कर। यानी आप क्या समझते हैं, ये इतने सादा से लफ्ज हैं जो आर्मी चीफ ने बोले। उन्होंने कहा कि बेसिकली होगा वही, हमारा रोल जो है वो तो नजर नहीं ना आना है ना आता है, इनविजिबल गवर्नमेंट है ना पाकिस्तान की। इसी तरह आप मुझे कोई अकल का बंदा, कोई जी शूर आदमी कह सकता है कि पाकिस्तान की अदालतों से और पाकिस्तान की हुकूमत से इंसानी तारीख में बता रहा हूं, मैं पाकिस्तानी तारीख नहीं कर रहा, जब से कानून बनने शुरू हुए हैं, पाकिस्तान का वाहिद नवाज शरीफ कन्विक्टेड क्रिमिनल है कि जिसको अदालत ने कहा है जिस मुल्क में चाहते हो जाके इलाज करो। अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर कहता है कि इलाज होना चाहिए, लेकिन इंग्लैंड का अस्पताल जेल शिफ्ट कर दो, अमेरिका का अस्पताल डॉक्टर जेल शिफ्ट कर दो, जेल के प्रिजनर को बाहर निकालने की कोई नहीं कहता, क्योंकि ये इंसानी हकूक तय हो जाए कि जेल का प्रिजनर बाहर जाता है तो फिर तो दुनिया का हर जेल टूट जाए। ये अदालत ने खुद किया, वाकई किया होगा खुद। हम अदालत के ऊपर ईमान की हद तक यकीन रखते हैं कि उन्होंने वाकई ये अब अपने तौर पर उन्होंने छोड़ दिया, इंसानी हमदर्दी के तौर पर छोड़ दिया। लेकिन एक बात बताओ उस्मान साहब, मैंने पहले भी कहा था, जिससे बहुत शोर मचा था, इंसाफ और इंसानी हमदर्दी ये 2 मुख्तलिफ चीजें हैं। बिल्कुल सही है। इंसाफ बिल्कुल और चीज है, इंसानी हमदर्दी बिल्कुल। अगर इंसानी हमदर्दी इंसाफ करना हो जाए तो इंसाफ खत्म। चलें जी, देखते हैं आने वाले दिनों में जिस तेजी से चीजें तब्दील हो रही हैं, शोर मचा हुआ है, किस रुख पे बैठती हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसी नोट के साथ हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे अफगानिस्तान की सूरत हाल।